لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم. اگلی جو روایت آپ کے سامنے میں پیش کر رہا ہوں اس کو ابن ابی الدنیا نے بھی روایت کیا ہے اور اس کو ابو شیخ نے اپنی تفسیر میں بھی روایت کیا ہے. حضرت عبید اللہ بن ابی مرزوق رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے, وہ فرماتے ہیں کہ جو شخص سوتے وقت یہ آیت کریمہ پڑھ لے اِنَّ رَبَّكُمُ اللَّهُ الَّذِي خَلَقَ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضَ فِي سِتَّتِ اَيَّامٍ, پوری آیت پڑھ لے. سورہ الاعراف آیت نمبر 54. یہ تو میں نے آپ کو آیت کا ایک ٹکڑا دیا ہے, یہ پوری آیت پڑھ لے تو ایک فرشتہ صبح تک اس پر اپنا پر پھیلائے رہے گا. اللہ اکبر, تو صبح تک فرشتوں کے پروں کے سائے میں رہے گا وہ شخص جو یہ آیت کریمہ پڑھ کے رات کو سو جائے.